बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने बाकायदा IMF को ख़त लिख दिया था, IMF को, और उसकी तस्दीक भी कर दी थी और उस हवाले से उसका जो कंटेंट है वो भी सामने आ गया था। लेकिन चूंकि अब हुकूमत बन चुकी है और उन्होंने इलेक्शन की शफाफियत के ऊपर ही ये सारा कुछ किया था, तो क्या अब सवाल ये पैदा होता है कि IMF इस खत के ऊपर क्या कह रहा है और इस हुकूमत के ऊपर क्या कह रहा है, और क्या इमरान खान के खत को उन्होंने तस्लीम किया है? क्या कर्ज की कोई रुकावट बनी है या कर्ज वो क्या करेंगे? मैंने आपको सुबह सवेरे आज बता दिया था कि उनकी जो कम्युनिकेशन डायरेक्टर हैं वो ये कह रही हैं कि हम इंतजार कर रहे हैं कि नई काबीना बन जाए। जैसे ही नई काबीना बनेगी तो उसके बाद जो है हम नई हुकूमत के साथ जो इंगेजमेंट है वो अपना शुरू कर देंगे। लेकिन अब से थोड़ी देर पहले जो इमरान खान का खत गया था IMF की तरफ, उस खत के ऊपर ऑफिशियल कमेंट आ गया है IMF का। वो ऑफिशियल कमेंट क्या है जिसको बाकायदा अब ये कहें कि दो टोक ऐलान कहा जाए तो वो गलत नहीं होगा। क्या उन्होंने इस खत को मुस्तरद किया है या कबूल किया है? नंबर 1, उन्होंने इस बात की तस्दीक कर दी है जी कि हमें 28 फरवरी को ये खत मिला था और अब उसके ऊपर, उस खत के ऊपर उनका रद्द-ए-अमल क्या है। चूंकि IMF जो है वो हुकूमत के साथ डील करता है, वो किसी प्राइवेट मैटर को नहीं देखता, तो उनका कहना यह है कि इस खत के ऊपर IMF का मौक़िफ़ है कि किसी भी मुल्क में मुआशी इस्तेहकाम और तरक्की इंतखाबी तनाज़ात के हल से ही मुमकिन है। यानी इसके ऊपर IMF ये कह रहा है कि ये बात दुरुस्त है कि अगर आप मुआशी इस्तेहकाम चाहते हैं और तरक्की चाहते हैं तो आपके जो इंतखाबी तनाज़ात हैं वो आपको हल करने होंगे। लेकिन इसके अलावा उन्होंने एक और जो बात की है वो ये है कि IMF जो है वो सियासी मामलात को अंदरूनी मामला समझता है, इसलिए ऐसे मामलात के अंदर आलमी इदारा मुदाखलत नहीं करता। जिसका मतलब बड़ा वाज़ेह है और वो मतलब हमें समझ ये आई है कि IMF कह रहा है कि ठीक है, ये जो आपकी लड़ाई झगड़ा या आपके तनाज़ात हैं ये पाकिस्तान का अंदरूनी मामला है और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान जाने, आप जाने, आपकी अदालतें जाने, आपकी पार्लियामेंट जाने, जो IMF है वो इन अंदरूनी मामलात के अंदर जो है वो इंटरफेयर नहीं करेगा। लेकिन इस दौरान एक और डेवलपमेंट जो है वो जाहिर है कि इमरान खान की रिहाई से मुतल्लिक है। इस वक्त सारी खबरें जब हम ये सुनते हैं जी, मिसाके मुफाहमत हो रहा है, बातचीत होनी चाहिए, मामलात को आगे बढ़ना चाहिए, ये जो एक सियासी हेजान की कैफियत है इसको बंद होना चाहिए, तो उसके ऊपर फवाद चौधरी का कमेंट सबसे उस दिन शानदार था। उन्होंने कहा ये नहीं हो सकता कि आप हजारों लोगों को जेल में बंद करके रखें और उनको जेल में बंद करने के बाद आप मिसाके मुफाहमत की बात करें। ये मिसाके मुफाहमत नहीं हो सकता, ये मिसाके मुनाफिकत तो इसको आप कह सकते हैं, वो नहीं कह सकते। अब इस सारी सूरत हाल के अंदर आज सेनेट के अंदर आप जानते हैं कि सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल ने कौमी असम्बली के अंदर तहरीक इंसाफ के सेनेटर्स ने सेनेट के अंदर इमरान खान की रिहाई के लिए एक अपनी करारदाद जो है वो जमा करवाई है और वो ये समझते हैं कि इमरान खान एक सियासी कैदी हैं। लेकिन आज मुस्लिम लीग नून के सेनेटर मुशाहिद हुसैन सैयद जो हैं उन्होंने इमरान खान की रिहाई का मुतालबा किया है और साथ ही उन्होंने ये भी कहा है कि जो न सिर्फ इमरान खान को रिहा किया जाए और उनके मुताबिक इमरान खान सियासी कैदी हैं, उन्हें आम मुआफ़ी दी जाए, उनकी कैद जो है वो ख़त्म की जाए। उसके साथ उन्होंने ये कहा है कि जो मखसूस नशिस्तें हैं वो सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल का ये हक बनता था, ये उनका फ़र्ज था और कि उनको मिलती, तो इसलिए अगर आप जो है उनको इन नशिस्तों से महरूम ना करें तो ज़रा ज़्यादा ये मुनासिब होगा। देखिए, ये जो मखसूस नशिस्तों वाला मामला है ये एक ऐसा सियासी लाशा है, ये मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी अपने कंधे के ऊपर उठाए घूमती रहेंगी, लेकिन इनकी बदबू जो है उनको किसी ऐवान में बैठने नहीं देगी। कि ये ठीक है, ये एक अलग कानूनी नुक्ता है कि क्या इस्तेकामे क्या जो सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल है उनको उनकी मखसूस नशिस्तें मिलनी चाहिए, नहीं मिलनी चाहिए, ये एक सवाल है। अगला सवाल यह है कि अगर उनको नहीं भी मिली तो क्या आप उन नशिस्तों को दीगर सियासी जमातों में रेवड़ियों की तरह बांट देंगे? बिल्कुल भी नहीं, आपको वो नशिस्तें खाली रखनी है। और इस सिलसिले में आज जो मैंने आपको सुबह सवेरे बताया था, इन्होंने कल सूबाई असम्बली का इजलास बुलाया था दिन 3 बजे, फिर वो समाअत के लिए मुकर्रर होगी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की दरखास्त, तो लाहौर हाई कोर्ट में तो उनको था कि हाई कोर्ट से उनको कोई रिलीफ ना मिल जाए, तो इसलिए क्या करते हैं कि जनाब हम सुबह 9 बजे कर लेते हैं, और वही हुआ। उन्होंने आज जो मखसूस नशिस्तें हैं ख़वातीन की या बाकी जो पंजाब असम्बली में 21 ख़वातीन की थी और 3 अक़लियती नशिस्तें, आप हैरान इस बात के ऊपर होंगे, ये सीटें वो सीटें हैं जो सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल की बनती थी, यानी 24 सीटें आपने पंजाब में मुस्लिम लीग नून को तोहफे में दी हैं। इसका मतलब ये है
کہ اب ان اشرافیہ کی بیگمات، ان کی خواتین وہ عام خواتین کے نام کے اوپر، 8 مارچ ہے خواتین کا عالمی دن ہے، ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ کوئی غریب خاتون ایوان میں پہنچتی، کوئی عام خاتون ایوان میں پہنچتی، وہ نہیں پہنچے گی، اس کے نام کے اوپر یہ جو اشرافیہ ہے ان کے خاندانوں کی خواتین جو ہیں وہ اس کے اندر آج پہنچ گئی ہیں۔ اب پاکستان تحریک انصاف کے جو آج ایم پی ایز ہیں انہوں نے عمران خان کی تصویریں اٹھائی ہوئی تھی اور انہوں نے اسپیکر ڈائس کا گھیراؤ کیا اور اس کے بعد انہوں نے نامنظور کے نارے لگائے۔ حلف ہو گیا۔ اب حلف ہونے کا مطلب یہ ہے کہ کل صدر کا الیکشن ہے اور صدر کے الیکشن کے اندر یہ ووٹ ڈال سکیں گے۔ اصل مقصد یہی تھا کہ آج صبح سویرے یہ جو کام ہے وہ کیا جائے۔ اب میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ جو صدر کا الیکشن ہے اس کے اندر ایک تو جو ڈاکٹر عارف علوی ہیں صدر پاکستان، وہ ان کو گارڈ آف آنر پیش کر دیا گیا ہے، جس کا مطلب یہ ہے کہ وہ آج جو اپنا عہدہ ہے اس کی مدت مکمل کر کے یہاں سے رخصت ہو گئے ہیں۔ اب کل پاکستان کے جو عوام ہے وہ دیکھیں گے کہ ایک نئے صدر کا انتخاب ہوگا، اور اس سلسلے میں ان کے اعجاز چودھری جو سینیٹر ہیں پاکستان تحریک انصاف کے، چونکہ وہ جیل کے اندر ہیں، مطالبہ یہ کیا جا رہا تھا کہ آپ ان کو ایوان میں لے کے آئیں اور ان کے پروڈکشن آرڈر جاری کریں تاکہ وہ اپنا ووٹ کاسٹ کر سکیں۔ تو اب خبر یہ آئی ہے کہ ڈپٹی چیئرمین سینٹ جو ہیں انہوں نے صدارتی انتخاب کے لیے اعجاز چودھری کے جو پروڈکشن آرڈر ہیں وہ جاری کر دیے ہیں۔ اب اگر یہ آپ صدر کا الیکشن ہو جاتا ہے اور ظاہر اس میں زرداری کے پاس نمبر پورا ہے اور زرداری صاحب جو ہے وہ صدر بن کے آ جاتے ہیں، تو ہم یہ سنتے آئے ہیں پیپلز پارٹی کہتی ہے جی ہمارے دور کے اندر کوئی سیاسی قیدی نہیں ہوگا، یہ حکومت مسلم لیگ نون کی ہے، یہ حکومت پیپلز پارٹی کی ہے، یہ مشترکہ طور پہ، اور عمران خان کا جیل میں ایک دن ان کے اوپر بھاری پڑے گا، اور اس دن کا مطلب یہ ہوگا کہ آپ کے دور میں جو سیاسی قیدی نہ صرف عمران خان ہے بلکہ پنجاب میں خواتین ہیں اور ہزاروں کارکنان پاکستان تحریک انصاف کے جو ہیں وہ جیلوں میں بند ہیں، اور اس میں ابھی تو تحریک شروع ہونے والی ہے۔ اس طرح جیسا فضل الرحمان اب وہ بات کر رہے تھے، انہوں نے بڑی تگڑی قسم کی گفتگی کی، انہوں نے کہا جی ہم پارلیمنٹ میں نہیں، پارلیمنٹ کے باہر بھی جو مشکلات ہیں وہ ہم پیدا کر سکتے ہیں۔ ادھر تحریک انصاف نے کل ہفتہ ہے، پرسوں اس دھاندلی کے خلاف احتجاج بھی کرنا ہے، اور میں نے آپ کو بتایا تھا پشاور میں جلسہ ہو رہا ہے، اور اللہ کی شان دیکھیے کل تک جو جلسوں سے روکتے تھے اور تحریک انصاف کی گرفتاریاں کرتے تھے، اب وہی بابو جو ہیں وہ پشاور کے اندر جگہ ڈھونڈ رہے ہیں جہاں پہ پاکستان تحریک انصاف کا جلسہ کیا جا سکے، اور باقاعدہ ایک وہ کمیٹی بنا دی گئی ہے 10 مارچ کے جلسے کے لیے۔ یہی وہ وجوہات ہے جس کی بنیاد کے اوپر کہا جاتا ہے کہ جناب یہ بابو جو ہیں ایک صرف اور صرف ایک اچھی پوسٹ کی مار ہوتے ہیں، ان کو اچھی پوسٹنگ دے دیں، آپ ان سے سرکس والا ناچ کروانا چاہتے ہیں، سرکس کروانا چاہتے ہیں، یہ اس کے لیے بھی تیار ہے۔ اب ایک اور خبر سنیے، چونکہ عمران خان کی جو ملاقاتیں ہوتی ہیں، ان ملاقاتوں میں مسئلہ یہ ہے کہ اس کے ساتھ سیکورٹی اہلکار ہوتے ہیں، اس میں پرائیویسی نہیں ہوتی، تو عدالت سے رجوع کیا گیا۔ اس کے اوپر آج جو اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس اعجاز اسحاق خان صاحب ہیں، انہوں نے آج یہ کہا ہے کہ ایک سخت آرڈر دیا تھا، جس کے بعد جو اڈیالہ جیل کے سپرڈنٹ ہیں انہوں نے جواب جمع کرایا جی، اور کہا ہے کہ عمران خان کے اپنے وکلاء سے ملاقات کے دوران پاس موجود اہلکاروں کو دور کھڑا کیا جائے گا۔ اب وہ عمران خان کی سیکیورٹی کے لیے ملاقات کرنے والوں کو دیکھ تو سکیں گے لیکن ان کی باتیں جو ہے وہ نہیں سن سکیں گے، یعنی اب ان کی پرائیویسی کا خیال رکھا جائے گا۔ اس کا کیا مطلب ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ پہلے یہ کام نہیں کر رہے تھے اور آپ کو عدالت سے مداخلت کرنی پڑی، اور یہ کیوں ہو رہا ہے؟ ظاہر ہے پنجاب کے اندر اب وہ پہلے تو چلے نگران تھے، اور نگران بھی کیسے تھے کہ وہ محسن نقوی اگر وزیر داخلہ آ رہا ہے شہباز شریف کی کابینہ کے اندر تو وہ پھر کیا کہتے ہیں کہ اس کو وہ نگران نہ ہوئے، بلکہ وہ تو اس پورے پروسیس کا پارٹ ہے، آپ ان کو نگران نہیں کہہ سکتے۔ اور پھر اب مریم نواز ہے، تو مریم نواز آج فلیٹیز ہوٹل لاہور کا جو ہے وہاں پہ گفتگو فرما رہی تھی اور کہہ رہی تھی پنجاب کی عوام نے جو عزت دی ہے میں اس کی مشکور ہوں۔ اب پتہ نہیں پنجاب کی عوام تو جو کہہ رہی ہیں، جو انہوں نے ووٹ ڈالے ہیں اس کا نتیجہ تو بالکل یکسر مختلف آیا ہے۔ جو فارم 47 کے اوپر ہے تو آپ کو فارم 47 نے تو بہت عزت دی ہے، لیکن فارم 45 نے آپ کو عزت دی ہے یا نہیں دی، وہاں پہ کیا صورتحال ہے؟ میرے خیال سے وہ ایک تاریخ ہے اور اس کے اوپر کوئی زیادہ مجھے کامنٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اچھا ایک خبر آپ کو اور، چونکہ آج لاہور ہائی کورٹ کے بھی نئے چیف جسٹس آئے ہیں، پھر جسٹس سردار طارق مسعود جو ہیں وہ بھی ریٹائر ہو گئے ہیں، ان کا بھی آج آخری دن، تو ان کے فل کورٹ ریفرنس کے اندر معلوم یہ پڑا ہے کہ وہاں پہ آج گیت کچھ ہمیں سنائی دیے ہیں یا گانوں کے بول شول جو ہیں وہ ان کے لیے بول رہے تھے جناب قاضی فائز عیسیٰ صاحب، ابھی نہ جاؤ چھوڑ کر کہ دل ابھی بھرا نہیں ہے۔ بالکل ٹھیک ہے، آپ کا دل کیسے بھرے گا اور آپ یہ کیسے کہیں گے؟ ظاہر آپ تو چاہیں گے، اور آپ کو جسٹس سردار طارق مسعود صاحب کی بھرپور سپورٹ بھی حاصل تھی، اور پھر ان کے بعد جو سینئر ججز تھے جس میں اعجاز الحسن صاحب تھے ان کی بھی چھٹی ہو گئی، آپ اس پہ بھی ظاہر بڑے خوش ہوں گے، گو کہ آپ یہ کہتے رہے کہ آپ کا اور سرپرائزنگ تھا۔ پھر مظاہر نقوی صاحب والا بھی آپ نے کل جو کیا ہے وہ بھی تاریخ کا حصہ ہے۔
تو چلے باقی فیصلے تاریخ پہ چھوڑ دیتے ہیں اپنا. ظاہر ہے کہ ابھی تو ان کے پاس عہدہ ہے تو وہ بہت ساری چیزیں ان کے لیے سب ٹھیک ہی ہوں گی. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.